حسین عورت بلا کی جادوگر ہوتی ہے، بہت سے مرد اس کے اسیر میں رہتے ہیں۔ عزت نفس بہت قیمتی شے ہے، کوئی ہار چھڑائے تو چھوڑ دیجیے۔ زبردستی کی نزدیکیوں سے سکون کی دوریاں بہتر ہیں۔ کم نہ کرو، ہر کھوئی ہوئی چیز پھر دوسری صورت میں واپس مل جاتی ہے۔ وقت، حالات اور رویے بتا دیتے ہیں کہ کسی نے آپ کے ساتھ کتنا چلنا ہے۔ جو دل میں ڈال سکتا ہے اور نصیب میں بھی لکھ سکتا ہے۔ ہمارے درد کبھی ختم نہیں ہوتے، بس ہم انہیں بیان کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ انسان کو کسی گمان میں نہیں رہنا چاہیے، اکثر لوگ وہاں پر راستہ بدلتے ہیں جہاں آپ نے ان کے بغیر چلنے کا تصور بھی نہیں کیا ہوتا۔ عورت مرد کی ہر عادت برداشت کر سکتی ہے، مگر اس سے مرد کی ایک عادت برداشت نہیں ہوتی، اور وہ ہے مرد کا کسی دوسری عورت میں انٹرسٹڈ ہونا۔ سیرتوں کو حسن کیا جانے صورتوں کے پجاری لوگ۔